الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الرزوية أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله سديدا وفي مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا گرامی قدر معزز واجب الاحترام صدر محفل آل نبی اولاد علی صاحبزادہ حضرت پیر سید غلام زنورین جواد صاحب زید شفوح اور دیگر سادات کرام سادے سیران دے تاج علماء کرام خطبہ عزام سنا خان حضرات معزز سنی حنفی رضوی میرے بزرگو میرے نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں السلام علیکم ورحمت اللہ. عرص مبارک بفیضان نظر حضرت خواجہ نوشا گنج بخش اور پیر سید غلام حسنین نوشاہی صاحب سید محمد بوٹا شاہ صاحب سید محمد شریف حسین شاہ صاحب مبارک بارگاہ دے اس عرصے پاک دے مجھ جیسے حقیر ذلیل ناکارا نوں
انہ بزرگاں نے اپنی نگاہ فیضیاب نال حاضری دا شرف عطا فرمایا ہے. دعا کرو اللہ تعالی مینوں اس قابل بنا دے وے کہ میں انہاں پاکاں دی بارگاہ دے اندر چند جملے بول سکاں. اگر کچھ کمی رہ جائے میں سادات کرام دی بارگاہ دے اندر خصوصا عرض کراں گا کہ اے سلسلہ روحانی ہے. قال علوی حال علوی محض قال علوی ہوئے تو بہت بڑیاں غلطیاں زبان من انسان کر جاندا ہے. اسی صرف قال علوی لوگ ہیں, زبان نال بولن والے لوگ ہیں, دلاں نال ساڈا کنٹیکٹ نہیں. زبان نال چند گلاں اسی کر سکنے ہیں, وقتی کسی دے جذبات نوں قابو کر سکنے ہیں, وقتی کام کر سکنا ہے, باہر نکل کے ہو سکتا ہے اور سامنے گال کر دے, کیونکہ دل ساڈے قابو وچ نہیں. دل اگر قابو ہوندے نے تے اللہ دے ولیاں دے قابو وچ ہوندے. انہاں دی نگاہ دے تیر نال دل زخمی ہوئے ہوندے, پھر جدھر جدھر انہاں دی نگاہ مڑدیاں نے دل وی ادھر ادھر ہی مڑتے جاندے. اس واسطے انہاں بزرگاں دی پاک نگاہ مبارک دے نال میں چند جملے گوش گزار کراں گا. اگر غلطی ہوئے درگزر فرما کے اصلاح فرماؤ گے اور پھر بھی دعا دو گے کہ اللہ جل شانہ انہ بزرگاں نال ہی سانوں منسلک رکھے ہمیشہ اور انہ دے ہی زیر سایہ شہادت دی موت عطا فرمائے. میں بہت لمبا سفر کر کے آیا ہوں, صرف لاہور دے اندر تھوڑے وقت واسطے رکیا ہوں, پھر اگے حاضر ہو گیا جناب کول. میں جنہیں میں پہلے سنیا ہے انہوں نے پتہ ہے میں کیویں بولاں گا تو کیویں بولنا وا. میرے برادر محترم تشریف فرما ہے, بہت بڑے خطیب نے, اللہ تعالیٰ انہوں کا سایہ ساڈے سراں تے سلامت فرمائے. شاید انہوں نے یاد نہ ہو, مینوں یاد ہے ایک دفعہ میں جام کے دن تقریر کر گیا, ایک شعر پڑھیا سی, انداز حسینوں کو سکھائے نہیں, امی جو لقب ہو پڑھائے نہیں جاتے. گور والوں کو گور کا پتا ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. تے ایک خطیبانہ گل کر رہا میں صرف, تے پھر کجوسی کرنے کی کوئی لوڑ نہیں. جنوں جس گور کی سمجھ آئے وہ اونی داد ضرور دے دے, ورنہ جو کچھ میں بیان کراں گا میں سامنے لے کے بیٹھا ہوں. ایک کتاب ہے درود الناسی, وہ بھی عربی کے اندر 700 سال پرانی لکھی کتاب, یہ شیخ عثمان بن حسن الشاطری رحمۃ اللہ علیہ, اور دوسری تفسیر ذو البیان شریف, یہ ہے جناب 5ویں جلد ہے, سورہ نحل الی سورہ انبیاء تک. ادھر چھوٹی چھوٹی روایت جناب کے سامنے پیش کراں گا, امید ہے میں 40-45 منٹ کے اندر ختم کراں گا. انہیں وچ تہانوں بہت کچھ سنا دیاں گا انشاءاللہ العزیز. تے اے آستانہ ہے, اس آستانے سے تسی فرمائش نہیں کرنی کوئی بھی, ٹھیک ہے. بہت لوگ میرے تو بعد بھی علی بیٹھے نے, میرے تو پہلے بھی ماشاءاللہ کافی لوگ اپنی حاضری لگوا گئے ہیں. کوئی فرمائش نہیں کرنی, کیونکہ آستانہ ہی ایسا ہے کہ کسی کی فرمائش ٹالی نہیں جا سکتی. ہاتھ بن گیا کہاں گا میں انہیں وچ انشاءاللہ تہاڈے سارے جنہیں بھی شوق لے کے بیٹھے ہو, کیونکہ میں نے کافی خبریں ملیاں نے کہ کافی دوست اس خواہش نال تشریف لے کے آئے ہیں. انشاءاللہ العزیز میں بزرگاں دے مبارک فیض نال گل کر رہا ہوں کہ انہوں نے دل بھی ٹوٹن گے انشاءاللہ العزیز. سادات کرام دی نگاہ دا صدقہ ضرور انہوں نے دلاں وچوں بھی تے زبان وچوں بھی میں دعا لواں گا انشاءاللہ العزیز. بولیے ذرا ایک دفعہ سبحان اللہ. جس موضوع کا انتخاب کیا ہے اس موضوع کا نام ہے ولایت اور نبوت میں باہمی مناسبت. ولایت اور نبوت میں باہمی مناسبت, کیونکہ حدیث پاک کے حضور نے فرمایا العلماء ورثت الانبیاء, علماء نبیوں دے وارث ہوتے ہیں,
گل جلدی سمجھ آ جائے گی ان شاء اللہ. یہ ذرا ہوں پنجابی چینج کہہ لو کہ گڈی انڈے وچوں نکل گئی ٹھیک ہے جی. تو پتا انڈے وچوں نکلے تو پہلے دوجے گیئر چ نکلے ہیں تو جی سواری اتر جائے تھلے نہیں انہیں ٹرنا ہی پہلے دوجے گیئر چ. یہ پتا نہیں کدو پہنچائے گی کوئی سواری میں سمجھ آنی چاہیے بھی اڈے چوتھے گیئر گڈی نہیں ٹرنی ہوتی. اب بولو تو صحیح ہو بھائی ایڈے وڈے خوش نصیب ہو تم کہ اتنے سادات کرام کے میرے سایہ بیٹھے. میں بار بار مجبور نہیں کر دیتا ہوں کیونکہ تم میرے پتہ نہیں کتنی دیر پہلے میں بیٹھے ہو گئے تھے, لیکن پھر بھی آمن والے مہمان میں قدر ہونی چاہیے, کوئی پذیرائی ہونی چاہیے کہ ایسی یقیناً سنن واسطے بیٹھے ہیں. تو میرے اور کچھ نہیں چاہیے ہاتھ چاند سبحان اللہ کو توجہ فرماؤ گے. ولیاں کیونکہ اللہ کے جو ولی ہیں نا وہ نبیوں کے جانشین ہوں ہیں وارث ہوں ہیں. آپس کے اندر جب تک مناسبت نہ ہو جی بہت بڑا اشارہ دے رہا ہوں توجہ فرمائیے گا. جب تک مناسبت نہ ہو تعلق لگاؤ مناسبت رغبت جب تک یہ نہ پائی جائے تخلف جانشینیت نہیں حاصل ہوتا. ادو ہی حاصل ہوتا ہے جب مناسبت تعلق لگاؤ پر مثال دیتا ہوں بیٹے کو باپ کی وراثت ملتی ہے. باپ نے فوت ہونے کے بعد بیٹا وارث بنتا ہے. کیوں بنتا ہے؟ خاص نسب سے رشتہ ناتا ادھر جڑ گئے لہذا یہ اس کا نائب ہے یہ اس کا جانشین ہے یہ اس کا وارث ہے. معلوم ہوا مناسبت تعلق رشتہ نیابت تخلف یہ ضروری ہوتا ہے. فرق ہے نا دنیا دی وراثت دنیا دی وراثت باپ تو لے کے پتر نو وڑی دی اندے وچ رشتہ ناتا تعلق لگاؤ محض خونی ویکھیا جاندا ہے کہ اس دا خون کتنے نال رلدا ہے. کیا اے اس باپ دی اولاد ہے؟ کیا اس باپ دا خون ہے؟ جے ثابت ہو گیا اس دا خون ہے پھر اس کا وارث بن جائے گا. اس نے رقبے دے اندر اس کی جائیداد اس کی ہر چیز دے اندر اس کا حق شمار ہوئے گا. بلیا دنیا دی نیابت دنیا دا وارث بننے واسطے خونی رشتہ دار رکھا جاتا ہے. نبیاں دا وارث بننے واسطے خونی نیابت نہیں چاہیے خونی رشتہ داری نہیں چاہیے. العلماء وارثۃ الانبیاء میرے مدینے دے تاجدار نے اپنا وارث خالی نسبی کو نہیں کہا. میرے پاک مدینے کے تاجدار نے علی کو مہر دے دی فرمایا علی جس کو تو خلیفہ بنائے گا وہ میرا وارث بنتا جائے گا. علی کس کو مہر دے گا؟ کیا خالی خونی رشتہ دار کو دے گا؟ فرمایا نہیں, جو شریعت کا تابع دار ہے وہ علی کی مہر کے لائق ہے. آپ کے ہاتھ نہیں اٹھے گا, ہاتھ اٹھا کر بولیے گا. ماشاء اللہ ذرا بولیے سبحان اللہ. گل تھوڑی اردو کر دیا میں پھر بولنا ہوں. اللہ سلامت رکھے پنجابی بندہ. میں پنجابی آج پہلی بار میں تھلے بہ کے تقریر کر رہا ہوں. ਮੈਨੂੰ 5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤਕਰੀਬਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਵੈਸੇ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ. ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਜਿੰਨੀ ਕੋ ਮੇਰੀ ਕੰਪੈਲਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ. ਉਮਰ ਬੀਤ ਗਈ ਤੁਹਾਡੀ. ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਥੱਲੇ ਬੈਠਾ ਹਾਂ ਇਸ ਸੰਦਾਦ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਤਕਰੀਰ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਇਹਨੇ ਸੁਣ ਲਈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਦੁਬਾਰੇ ਵੀ ਸਜਦਾ ਦੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ. ਤਬੀਅਤ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾਂ, ਅੱਗੇ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਜਨਾਬ ਮੇਜ਼ 'ਤੇ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ. ਤਬੀਅਤ ਬੜੀ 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 ਉਕਤਾਹਟ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੁੰਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਈਦਾ. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਲਾ ਜ਼ਰਫੀਅਤ ਕਿਉਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਬੈਠੋ ਤੁਸੀਂ ਖਿਤਾਬ ਕਰਨਾ ਬੈਠੋ. ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ
اس واسطے بہ گیا وا کہ ذرا مینوں سننا لے کی کر دینے تے تسی دل توڑ دیتا تے پھر مینوں پھر بے ادبی کرنی پڑنی تسی دل نہیں توڑنا تسی انج سنو تاکہ میں کدھر ہور بھی میں بیٹھ کے سنا سکاں ذرا اونچی بولو بولو ماشاءاللہ سننی ہوندا ہی ادب والا ہے سید تو خونی رشتے دار حضور کا تعلق اور وارث محض خون نہیں ہے حضور کا تعلق اور وراثت اور جانشینیت میرے حضور جس طرح رحمت للعالمین ہے حضور کا فیض بھی عام ہے حضور کا فیض بھی عام ہے اور علی نے عام کر دیا اور پھر میں ایک اور گل بھی نال کر دیا عام ضرور ہوئے ایک گل وچ ضرور ہے عام ہوئے مننے عام ہوئے لیکن ابتدا وچ خاص سی پھر عام ہوئے شروع جتھو بھی ہویا ہے شروع یعنی پہنچا جتھے بھی شروع سیدہ کو ہی ہویا ہے شروع سیدہ کو ہی ہویا ہے تے سیدہ نے ہی مور لائی ہے تے پاویں مار والے لا چھڑی تے پاویں جتھے بھی لا دتی مور لگی سیدہ دے بوئے تو معلوم ہوا حضور کا فیض خاندان نبوت کا فیض آل نبی کے پاس آیا آل نبی نے پھر اپنی رحمت والی خاص صفت کے ساتھ جو میرے نان میرے حضور پاک نے اپنے نواسوں کو عطا فرمائی اس صفت خاص کے ساتھ آل نبی کی بارگاہ میں جو بھی اپنی جھولی پھیلا کر آیا اپنے دل کا جناب برتن دھو کر آیا ولیوں نے نگاہ مار دی امام حسن نے نگاہ فرمائی امام حسین نے نگاہ فرمائی تو کائنات کے چپے چپے پر حضور کا وارث پیدا کر دیا حضور کا وارث پیدا ہو گیا اب کون سی چیز ہے جڑی سمجھی جائے گی کہ یہ واقعی وارث ہے بس اے میں جناب دے سامنے حدیث پاک تفسیر روح البیان شریف دے حوالے نال پڑھن لگا ہاں یعنی چپے چپے تے وارث تے پیدا ہو گیا پر وارث سمجھنا کیوں ہے کریے کرا جی بیان اجازت ہوے تے اب دل نہیں توڑیے گا میں عربی پڑھنے لگا ہوں سبحان اللہ کو ہاتھ جا کے سبحان اللہ کو جڑا عربی سننا چاہندا ہے اج تک تسی شیراں دے اوپر ہاتھ ضرور چائے ہوئے نے اور میں بھی چکواندا رہنا وا تے نہیں کہ میں نستا ہوں میں ہاتھ چکواندا ہوں نا شیراں تے صاف ظاہر خطیبانہ رنگ جنہ میرا جوڑ لگے گا اونہ تہاڈا بھی لگے گا بالکل ٹھیک لیکن میں پڑھن لگا ہوں حضور دی بولی عربی کیڑی جی تے صاف ظاہر ہے حضور دی بولی پڑھا تے تسی ہاتھ نہ چاہو تے میرے شیر دے اوتے ہاتھ چاہو تے دل تے ٹوٹے گا نا کہ شیر دی قدر زیادہ ہے حضور دی بولی دی قدر گھٹ ہے میں ہن پڑھن لگا ہوں ذرا توجہ فرماؤ گے ویکھنا ہوں کیڑا بولنا ہے تے کیڑا نہیں بولدا ذرا اونچی بولو بس شروع ہو گیا قربان جاواں ادھر ویکھ لگا اور فرماوے ا دے ماشاءاللہ اونچی بولیے ذرا سبحان اللہ ادھر ویکھ ترا غور فرماوے جی میں مدینے دے تاجدار کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی پاک عربی عبارت پڑھن لگا ماری واجب پڑھن لگا ذرا غور فرماوے جی قالت نہ ہو جاریہ تو ہو یوم یا امیر المؤمنین انی رایت رؤیا عجیبا فقال ما رایت قالت رایت ان القامت رایت